अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान परवेज़ इकबाल। आज 5 फरवरी और जुम्मे का रोज़ है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं आप लोगों के लिए लेके आता हूं यूरोप भर से अहम खबरें। नज़र डालते हैं यूरोप की ताज़ा तरीन खबरों पर। कोरोना वैक्सीन की फराहमी में ताखीर से यूरोपीय ममालिक में परेशानी बढ़ने लगी, जबकि पुर्तगाल की हुकूमत ने कोरोना बहरान में बहुत कम रकम खर्च की। नॉर्वे लोगों के लिए नौकरियां पैदा करने का मंसूबा, जबकि ईरान ने बेल्जियम में सफारतकार को सजा सुनाए जाने के अदालती फैसले की शदीद मजम्मत की। फ्रांस लॉकडाउन के मामले पर हुकूमत और तिब्बी माहिरीन में कशीदगी, जबकि रोजगार की सूरत हाल बेहतर। अमेरिका ने जर्मनी से फौजियों के निखला का मंसूबा मौखर कर दिया, जबकि रोमानिया पाकिस्तानियों समेत बहुत से तारकिन वतन गिरफ्तार। यूनान शदीद गर्मी पड़ने का इम्कान, जबकि इटली के बहरान को ख़त्म करने के लिए इटली के नामजद वज़ीर आज़म ने ट्रेड यूनियन के साथ बातचीत का आगाज कर दिया। हुकूमत लॉकडाउन के खात्मे की तारीखें देने से बाज रहे बरतानिया के तिबी माहिरीन, जबकि तारकिन वतन बरतानिया की हुकूमत से तंग आ गए। स्पेन कोरोना की सूरत हाल बेहतर, जबकि तारकिन वतन को मारने पर स्पेन और मराकश में शदीद कशीदगी। ये सब कुछ हम आपको मुकम्मल तफसील के साथ बताएंगे। हमारे वीडियो को शुरू से आखिर तक मुकम्मल देखें। अगर आप रहना चाहते हैं बाखबर यूरोप भर के हालात वाक़यात से, तो हमारे पाकिस्तानी कम्युनिटी इन यूरोप के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। इसके अलावा आप कमेंट्स करके हमें अपने राय से आगाह कर सकते हैं कि आपको हमारी ये नशरियात कैसी लग रही हैं। यूरोपीय ममालिक स्पेन, पुर्तगाल, इटली और यूनान की परेशानी मसलसल बढ़ रही है। अगर कोरोना वैक्सीनों में ताखीर होती है तो मौसम गर्मा में इन ममालिक का शदीद माशी नुकसान होगा, क्योंकि जब तक तमाम लोगों को कोरोना वैक्सीन की खुराकें मिल नहीं जाती, सफरी पाबंदियां खत्म नहीं होंगी। पुर्तगाल उन यूरोपीय ममालिक में शामिल है जिन्होंने कोरोना बहरान में बहुत कम रकम खर्च की। पुर्तगाल ने कोरोना के खिलाफ लड़ाई में अपने जीडीपी का सिर्फ 3% खर्च किया। उधर पुर्तगाल के हुकाम का कहना है कि पहली बार कोरोना के मामलात में कमी आना शुरू हो गई है। गुज़िश्ता रोज पुर्तगाल में कोरोना के 8,000 से ज्यादा केस सामने आए, जबकि मजीद 225 अफराद हलाक हुए थे। अब जिक्र करते हैं बेल्जियम का। बेल्जियम में एक रिसर्च से पता चला है कि हर 5 में से एक शख्स ने कोरोना के खिलाफ एंटीबॉडीज तैयार कर ली हैं। बेल्जियम के डॉक्टरों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि कोरोना वैक्सीन की खुराकें हंगामी बुनियादों पर ज्यादा उम्र के लोगों को दी जाएं। गुज़िश्ता दिनों मरकजी हुकूमत और सूबाई हुकूमत के दरमियान इस सिलसिले में एक माहिदा भी तय पाया था। उधर ईरान की हुकूमत ने अपने सफारतकार को बेल्जियम में 20 साल कैद की सजा सुनाए जाने को बैनुल-अक़वामी कवानीन की खिलाफ वर्जी करार दिया है। ईरान का कहना है कि वो इस किस्म के किसी अदालती फैसले को तस्लीम नहीं करेगा। याद रहे, ईरानी सफारतकार को गुज़िश्ता दिन फ्रांस में एक रैली में नाकाम बम हमले की साजिश का मुजरम करार देते हुए 20 साल कैद की सजा सुनाई गई थी। अब जिक्र करते हैं नॉर्वे का। नॉर्वे की हुकूमत का कहना है कि मुल्क में 500 मिलियन कोरोना की रकम खर्च करके लोगों के लिए बहुत सी नौकरियां पैदा की जाएंगी। छोटे कारोबार करने वालों की मदद की जाएगी। 23 फरवरी को अब इस सिलसिले में कानून साजी होगी। नॉर्वे में कोरोना से मुतासर होने वाले अफराद में निसफ तादाद तारकिन वतन की है, जिनमें पाकिस्तानी, सोमाली और इराकी लोग शामिल हैं। हुकूमत अब इन लोगों तक कोरोना की बीमारी की तमाम मालूमात पहुंचाने की कोशिश कर रही है, क्योंकि बहुत से लोग नॉर्वेजियन जबान नहीं बोलते। अब बात करते हैं फ्रांस की। फ्रांस में अस्पतालों की फेडरेशन के सरबराह ने मुल्क में मुकम्मल लॉकडाउन का मुतालबा कर दिया। उनका मुतालबा वजीर आजम के इस बयान के बाद सामने आया, जिसमें उनका कहना था कि मुल्क में कोरोना के हवाले से सूरत हाल नाजुक है, लेकिन फौरी लॉकडाउन की जरूरत नहीं। इससे पता चलता है कि हुकूमत और सेहत के अहदेदारों के दरमियान कशीदगी बढ़ रही है। दूसरी तरफ आलमी अदारे सेहत ने फ्रांस और दूसरे यूरोपीय मुल्कों को खबरदार किया है कि कोरोना वायरस की नई किस्में सामने आने के बाद कोरोना वैक्सीनेशन के अमल को तेज करना चाहिए। उधर फ्रांस में बहरान के बावजूद मुलाजमतें पिछली तिमाही के मुकाबले में सिर्फ 0.2% कम हुई है, जो कि फ्रांस के लोगों के लिए अच्छी खबर है। 2020 की चौथी तिमाही में फ्रांस की मईशत में 1.3% गिरावट देखी गई है,
جبکہ ابتدائی اندازہ 4% گراوٹ کا تھا۔ اب بات کرتے ہیں جرمنی کی۔ جرمنی کی حکومت نے امریکی صدر جو بائیڈن کی جانب سے جرمنی میں موجود امریکی فوجیوں کے انخلاء کے منصوبے کو روکنے کا خیر مقدم کیا ہے۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد سے جرمنی میں بہت سے امریکی فوجی تعینات ہیں۔ یاد رہے سابق صدر ٹرمپ نے جرمنی سے فوجیوں کے انخلاء کا منصوبہ بنایا تھا۔ ادھر جرمن چانسلر کا کہنا ہے کہ ملک میں کورونا کیسز میں کمی آ رہی ہے، لیکن فوری لاک ڈاؤن کا خاتمہ نہیں کیا جائے گا۔ اگلے ہفتے بدھ کے روز جرمن چانسلر تمام ریاستوں کے سربراہوں سے ملاقات کریں گی تاکہ پابندیوں کے خاتمے کے سلسلے میں غور کیا جا سکے۔ ادھر جرمنی بیماریوں کو کنٹرول کرنے والے ادارے کے سربراہ نے خبردار کیا ہے کہ جرمنی میں دریافت ہونے والا وائرس بہت خطرناک ہے، اس لیے فوری پابندیاں ختم نہیں کرنی چاہیے۔ اب رومانیہ سے تارکین وطن کے حوالے سے خبر شامل کرتے ہیں۔ پاکستانیوں سمیت 30 تارکین وطن کو گزشتہ 24 گھنٹوں میں رومانیہ میں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ یہ غیر قانونی طور پر ہنگری میں داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ یہ سب تارکین وطن 6 مختلف گاڑیوں میں چھپے ہوئے تھے۔ اب بات کرتے ہیں یونان کی۔ یونان ایسٹرازینیکا کورونا ویکسین کو منظوری مل گئی ہے، لیکن اس کی خوراکیں 65 سال سے بڑی عمر کے لوگوں کو نہیں دی جائیں گی۔ 12 فروری سے لوگوں کو ویکسین کی خوراکیں ملنا شروع ہو جائیں گی۔ یونان میں کورونا کیسز کی روزانہ کی شرح 1000 سے اوپر ہے۔ پہلی بار فرانس سے خریدے گئے رافیل لڑاکا ہتھیاروں نے یونان میں اپنی پروازوں کا آغاز کیا ہے۔ ادھر یونان کے محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آئندہ کچھ دنوں میں کچھ علاقوں میں درجہ حرارت 25 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ جائے گا۔ یونانی دارالحکومت ایتھن میں گرم ترین دن ہفتے کا ہوگا، جہاں درجہ حرارت 23 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچے گا۔ اب بات کرتے ہیں اٹلی کے سیاسی بحران کی۔ اٹلی کے نامزد وزیر اعظم ماریو ڈریگی اب سیاسی جماعتوں کے علاوہ ٹریڈ یونینز کے ساتھ بھی بات چیت کریں گے تاکہ وہ وزیر اعظم بننے کے لیے تمام لوگوں کی حمایت حاصل کر سکیں۔ ادھر اہم خبر یہ ہے کہ اٹلی کے سابق وزیر اعظم برلوسکونی نے بھی ان کی حمایت کی ہے، لیکن یورپی سینٹرل بینک کے سابق سربراہ کے لیے اب بھی بہت سے امتحانات باقی ہیں۔ ماریو ڈریگی کا کہنا ہے کہ نئی حکومت کو جلد اقتدار سنبھالنا چاہیے تاکہ 200 ارب یورو کی یورپی امداد کو ملک میں بحران پر قابو پانے پر خرچ کیا جا سکے۔ یاد رہے کہ یورپی امداد کے سلسلے میں کونٹے کی حکومت جو ہے وہ مختلف اختلافات کی بنیاد پر اب جو ہے وہ اسے فارغ کر دیا گیا تھا۔ ادھر اٹلی لاک ڈاؤن کے بعد مجموعی طور پر بچوں کی پیدائش میں 21.6% کمی ہوئی ہے۔ یہ اعداد و شمار اٹلی کے 15 شہروں سے حاصل کیے گئے ہیں۔ اٹلی کورونا کے باعث ہلاکتوں کی مجموعی تعداد 90,000 سے زائد ہو گئی ہے۔ گزشتہ روز کورونا کے 13,000 سے زائد کیس سامنے آئے، جبکہ مزید 421 افراد ہلاک ہوئے۔ اب خبر شامل کرتے ہیں برطانیہ سے۔ برطانیہ کی حکومت کا کہنا ہے کہ مئی کے مہینے تک تمام 50 سال سے بڑی عمر کے لوگوں کو کورونا ویکسین کی خوراکیں دی جائیں گی، جبکہ دوسری طرف ایک سائنسدان نے خبردار کیا ہے کہ حکومت لاک ڈاؤن ختم کرنے کے حوالے سے تاریخیں دینے سے باز رہے۔ لاک ڈاؤن کا خاتمہ حالات و واقعات کے حساب سے ہونا چاہیے۔ ادھر برطانیہ کے حکام کا کہنا ہے کہ لاک ڈاؤن کے 1 ماہ بعد کورونا کے پھیلاؤ میں معمولی کمی آئی ہے۔ ادھر خبریں ہیں، حکام کا کہنا ہے کہ اپریل کے مہینے میں توانائی کی قیمتوں میں اضافہ ہوگا، جس کے بعد بجلی اور گیس کے بل میں سالانہ 96 پاؤنڈ سے لے کر 1138 پاؤنڈ کا اضافہ ہوگا۔ برطانیہ تارکین وطن کے حوالے سے خبر شامل کرتے ہیں۔ برطانیہ میں رہنے والے تارکین وطن کا کہنا ہے کہ وہ حکومت کے ناروا سلوک کی وجہ سے واپس یورپی ممالک کی طرف جانے پر مجبور ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ان کے ساتھ غیر انسانی سلوک کیا جاتا ہے، اس لیے وہ واپس جانے پر مجبور ہے۔ اب خبر شامل کرتے ہیں یورپی ملک اسپین سے۔ اسپین کے لوگوں کے لیے اچھی خبر، نومبر کے مہینے کے بعد پہلی بار کورونا کیسز کی شرح میں کمی آئی ہے۔ 22 جنوری کے بعد ہلاکتیں پہلی بار 500 سے نیچے آ گئی ہیں۔ گزشتہ روز کورونا کے باعث 432 افراد ہلاک ہوئے، لگاتار دوسرے دن ہلاکتوں میں کمی آئی ہے، جبکہ مزید 432 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ ادھر خبریں ہیں کہ اسپین میں آسٹرازینیکا کورونا ویکسین کی خوراکیں اس ہفتے پہنچیں گی، لیکن حکام کا کہنا ہے کہ 65 سال سے بڑی عمر کے لوگوں کو یہ خوراکیں نہیں دی جائیں گی۔ اطلاعات آ رہی ہے کہ اسپین کی حکومت بیڑیوں کے شکار پر پابندی عائد کرنے والی ہے، تاہم کسانوں نے اس اقدام کی مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ ملک بھر میں شکار پر پابندی کی وجہ سے ان کے مویشیوں پر مزید حملے ہوں گے۔ ایک اندازے کے مطابق اسپین میں اس وقت 2000 بیڑیے موجود ہیں۔ تارکین وطن کے حوالے سے خبر شامل کرتے ہیں۔ مراکش کی وزارت خارجہ نے
بدھ کے روز اسپین میں حراستی مراکز میں مراکشی نابالغوں کے خلاف اسپین کی پولیس کی جارحیت کی مذمت کی ہے اور اسپین کے سفیر کو طلب کر کے احتجاج کیا ہے۔ اس سے پہلے مراکش کے میڈیا میں ایک ویڈیو سامنے آئی تھی جس میں اسپین کے پولیس اہلکاروں کو مراکش کے نابالغ بچوں کو مارتے پیٹتے دکھایا گیا ہے، جس کے بعد دونوں ممالک کے درمیان کشیدگی پیدا ہو گئی تھی۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ نشریات پسند آئی ہوں گی۔ آپ کومنٹس کر کے ہمیں اپنے رائے سے آگاہ کر سکتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان پرویز اقبال کو اجازت دیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔